جی ویورز، میں اس وقت گڑھ میڈوز ٹاپ پر موجود ہوں. میرے پیچھے وہ بادلوں کے درمیان میں جہاں میری سٹک ہے اس جگہ پہ ہے پلیجا میڈوز. وہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں پلیجا میڈوز. یہی پہاڑی سلسلہ ہم نے اب یہاں سے ٹاپ سے ہوتے ہوئے یہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں میری سٹک کی طرف اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں سے ہوتے ہوئے پھر آگے دوگا مالی آئے گا. دوگا مالی سے آگے پھر اس طرف اس میں آپ کو دکھاتا ہوں. وہ سامنے عرشی میڈوز ہے. عرشی سے نیچے مڈی ہے. مڈی سے پھر آگے کوپرا میڈوز آ جاتا ہے. شاہ صاحب کوپرا ہی ہے نا؟ کوپرا ہی ہے جی. کوپرا میڈوز تو یہ ہمارے بالکل سامنے. یہ سامنے موسیٰ کا مسلح ٹاپ. مگر اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت ہے کہ نیچے ویدر بالکل خراب تھا، اوپر ویدر صاف ہوا ہے، پھر خراب ہونا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ یہ بادل آ گئے ہیں سارے، یہ دیکھیں یہ سارے بادل آ گئے ہیں. مگر انشاءاللہ ہمارا یہ سفر ابھی جاری ہے پلیجا میڈوز سے. ہم نے پہاڑی سلسلے جیسے آپ کو دکھایا ہے تو انشاءاللہ رات ہو سکتا ہے ہماری ڈوگا میڈوز پر سٹے ہوگا انشاءاللہ العزیز. لیں جی ماشاءاللہ چائے آ گئی ہے جی، اس بلند و بالا مقام پر چائے آ گئی ہے. لیں جی اس راستے سے اب ہم نے اوپر کی طرف جانا ہے پلیجا میڈوز. تو یہ آپ راستے کا اندازہ لگا لیں. ٹھیک ہے جی، اس سائڈ پہ بھی نیچے یہ کھائی ہے اور یہاں سے یہ دوسری سائڈ پہ بھی نیچے کھائی ہے. تو انشاءاللہ اللہ خیر فرمائے گا یہ راستہ اوپر. لیں جی ابھی بادل دھند وغیرہ چھائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، وہ آگے گڑھ میڈوز سے ہم اوپر کی طرف آ رہے ہیں. تو میں نے ہائٹ پہ آگے دیکھا ہے، یہ دیکھیں کچھ بھی نہیں نظر آ رہا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات انسان کو ہر نعمت سے ہر لحاظ سے نوازتی ہے. تو یہ اللہ نے ہمت دی ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں سے تھوڑا سا خطرناک ہے، یہ نیچے سے آئے ہیں ہم لوگ، یہ کھائی ہے ساری. تو میں جب اوپر آیا ہوں تو میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. میں نے کہا یا اللہ تیرا شکر ہے کہ انسان کو اتنی ہمت اور اتنی طاقت، یا اللہ یہ تیرے ہی کرم سے ہے اور تیرے ہی فضل سے ہے اور تیری رحمت سے ہے. یہ دیکھیں یہ سارا ویو ہے. تو پلیجا کی طرف ہمارا جو خوبصورت سفر ہے وہ جاری ہے. تو نیچے ویدر خراب ہے اب، تو اوپر تھوڑا تھوڑا ویدر جو ہے نا وہ صاف ہے. یہ دیکھیں اس طرف بالکل خراب ہے، یہ دیکھیں. تو اب انشاءاللہ یہ اوپر کی طرف، یہ ہائٹ ہے، یہ اوپر کی طرف جانا ہم نے، سفر جاری ہے. شیڑی کے مقام پر ہیں جی. تو اس طرح کے خوبصورت آپ کو راستے میں لے جا جاتے ہوئے اس طرح خوبصورت پھول بھی نظر آئیں گے. یہ دیکھیں سبحان اللہ. تو تھوڑی دیر کے لیے میں رکا تھا. یہ بادل دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں کہ ہر چیز اللہ کے حکم سے، یہ نیچے سے اوپر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ اوپر کو جا رہے ہیں سارے بادل. یہ دیکھیں تو یہ پھول نظر آئے تھے، یہ سارے پھول. میں نے کہا چلیں ویڈیو بناتے ہیں یہ خوبصورت پھول. لیں جی سبحان اللہ، جنگل کا چوہا ہے جی، گھاس کھا رہا ہے. یہ دیکھیں سبحان اللہ، یہ دیکھیں سبحان اللہ. یہ میرے رب کی قدرت دیکھیں جی، سبحان اللہ جی، سبحان اللہ. دل میں چلا گیا. لیں جی جنگل میں بھی اللہ تعالیٰ نے میوے لگائے ہوئے ہیں. اکلوں کا درخت ہے یہ، تو ابھی تک یہ پھل ابھی پکا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ اس طرح بلیک ہوتا ہے، یہ دیکھیں جیسے یہ بلیک ہے. تو یہ راستہ ہے ہمارا جس راستے سے آئے ہیں. جی الحمدللہ پلیجا میڈوز کی حدود یہاں سے شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نیچے جائیں گے جو مین پوائنٹ ہے پلیجا کا، وہاں جائیں گے. تو ذرا چاروں طرف سے میرے ذرا دوست آپ کو ویو کروائیں ذرا، یہ چاروں طرف سے پلیجا کا، کہ یہاں سے پلیجا کی جو حدود ہے وہ شروع ہو جاتی ہے اس مقام سے. یہ سارا، یہ دیکھیں خوبصورت پلیجا میڈوز ہے. تو یہاں سے اس کی حدود جو ہے نا شروع ہو جاتی ہے پلیجا میڈوز کی. لیں جی آپ ویو چیک کریں، میرے رب کی قدرت دیکھیں. پلیجا میڈوز ہے یہ سارا. ٹھیک ہے،
کہاں کہاں انسانوں نے ڈیرے لگائے ہوئے ہیں، تو ہم بھی پہنچ گئے ہیں پلیچا میڈوز کی حدود میں، مگر سفر ہمارا بھی جو جاری ہے مین پوائنٹ کے لیے، شاہ صاحب جا رہے ہیں آگے آگے، یہ سارا خوبصورت نظارے ہیں پلیجا میڈوز کے، یہاں پہ بھی دنیا دیکھیں جی، ماشاءاللہ گھر ہیں، مسجد ہے، وہ اوپر گھر ہیں، یہ سب نظارے ہیں پلیجا کے، نظارے ہیں سارے جی.